अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों का कोई भी मसला है, आपका बच्चा चाहे 4 साल का है, 3 साल का है, 10 साल का है, 18 साल का है, 25 साल का है, औलाद हमेशा बच्चे ही होते हैं, चाहे वो किसी भी उम्र में पहुंच जाएं माँ बाप के लिए। तो आप अपनी औलाद के लिए इस तवीज़ को ख़ुद लिख सकते हैं, चाहे आप माँ हैं चाहे बाप हैं, और आपके साथ मामला ठीक हैं लेकिन बच्चों के साथ मामला ख़राब हैं। जैसे उनको नज़र बड़ी जल्दी लगती है, हर घर में बच्चे होते हैं और अक्सर घरों में बच्चों के साथ मसले होते हैं। दूसरा, सोए हुए डरते हैं, ज़्यादा रोते हैं, खाना नहीं खाते, ज़िद करते हैं, दूध पीना छोड़ गए हैं, इस तरह के कोई भी उनके साथ मसले हैं, शरीर हो गए हैं, बाहर लड़ते हैं या घर में ही परेशानियां डालते हैं दूसरों के लिए, तो ये तवीज़ इन सब कामों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। जो इस तवीज़ को लिखने की रूहानी इजाज़त चाहते हैं, 41 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़कर कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। जब सब्सक्राइब करते हैं तो जो आल का नोटिफिकेशन होता है उस पर प्रेस किया करें, ताकि जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप देखें या ना देखें। और कम अज़ कम इस वीडियो को एक बार सदका जारिया समझ के शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि बच्चे तो तकरीबन हर घर में ही होते हैं। चंद घर ऐसे होते हैं जहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नेमत अता नहीं की होती। अल्लाह उन घरों में भी औलाद जैसी नेमत ज़रूर अता करे। दिल से दुआ है। तो आप इस वीडियो को शेयर करेंगे तो हो सकता है कोई मेरी बहन या मेरा भाई अपने बच्चों की ये मसले उनके साथ हों, परेशान हों, और अगर आप किसी की परेशानी में उसकी परेशानी दूर करने में मदद करते हैं तो अल्लाह भी आपसे खुश होगा और वो इंसान आपको भी दुआएं देगा। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना है। ये तवीज़ आप किसी भी दिन किसी भी वक्त लिख सकते हैं। एक वक्त में अगर आपके 3 बच्चे हैं, 4 हैं, 2 हैं, 5 हैं और सारे ऐसे हैं तो सब के लिए भी लिख लें, कोई मसला नहीं है। लिखने से पहले सदका खैरात ज़रूर करना है जो आपकी इस्तात हो। जो मेरे भाई बहन दूसरों को तवीज़ बना के देते हैं, मैंने कुछ अरसा पहले वो इजाज़त बंद कर दी है। उसकी वजह यह है कि लोग मेरे चैनल से तवीज़ बना के देते हैं, लोगों को देते हैं, हदिये भी लेते हैं। ज़ाहिर सी बात है कुछ नहीं भी लेते होंगे, लेकिन वो मेरी नीयत से सदका खैरात नहीं करते, तो वो ज़ाहिर पकड़ जो होती है फिर मेरी तरफ आना शुरू हो जाती है। क्योंकि बहुत सारे लोग इसको एक सिर्फ कागज़ का टुकड़ा समझते हैं, लेकिन उनको आइडिया नहीं होता कि ये जो तवीज़ लिखा जा रहा है ये हमारे खून से लिखा जाता है, इसका कितना असर बनाने वाले पर पड़ता है। तो लोग बनाने के लिए तो देख लेते हैं लेकिन उसकी फिर सही तरह इस्तेमाल नहीं करते, सदका खैरात नहीं करते, जिसकी वजह से फिर अफेक्ट मेरे पे बहुत ज़्यादा आता है। उसी वजह से तबीयत भी अक्सर ख़राब रहती है, क्योंकि जितने लोग तवीज़ बनाएंगे अगर सदका खैरात नहीं करते तो फिर मेरे लिए भी मसले बनते हैं। तो इसलिए आप अपने लिए लिखेंगे। जिन मेरे भाई बहनों को इजाज़त लेनी होती है ना, वो व्हाट्सअप पर आएँ और इजाज़त मांगें पहले। अगर इजाज़त नहीं मिलती तो फिर मेरे तवीज़ ना बना के लोगों को दें। आप अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इजाज़त है। सादा कागज़ जैसे सादा है इसी तरह सादा कागज़ होना चाहिए, ठीक है। आप जिस तरीके से जिस तरह समझाऊँ उसी तरह लिखना है, ख़ुद से कमी पेशी नहीं करनी शुरू कर देनी। मैं थोड़ा सा टेढ़ा कर रहा हूँ पेज को लिखने के लिए, ताकि मेरे आसानी से लिख सकूँ। आप जिस तरह आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, ठीक है। बावज़ू हालत में लिखना है। सबसे पहले चीज़ ये याद रखिएगा, हाँ 1 2 3 4 और ये 5, ठीक है। 5 बार लिख लेना है, ठीक है। इसी के नीचे 1 2 3 4 और 5 हमज़ा जिसे हम कहते हैं आम अल्फाज में, क्योंकि जब आप थोड़ा सा एरिया चेंज होता है या कंट्री चेंज होती है तो थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है तलफ़्फ़ुज़ में, ठीक है। वाओ, नीचे नीचे लिखना है, ठीक है, ठीक है। 5 हो गए। उसके बाद तोएं भी बोलते हैं, ठीक है। इसको भी 5 बार लिख लें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अल्लाह, ठीक है। अल्लाह जिस ज़ुबान में मर्ज़ी लिखें पढ़ेंगे अल्लाह ही बोलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह,
اللہ اللہ اللہ. ٹھیک ہے، یہ 5 بار میں نے لکھ لیا، آپ نے بھی 5 بار ہی اس کو لکھنا ہے. اس کے بعد جب یہ 3 خانے بنائے ہیں، جگہ چھوڑ کے پھر 3 خانے بنائے ہیں، پھر ان کو فل کرنا ہے. ٹھیک ہے، محمد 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 صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں پہ اللہم محمد صلی محمد علی محمد. ٹھیک ہے، اس کے بعد نیچے پھر یہاں پہ آ جائیں، محمد محمد، یہاں پہ بھی محمد. ٹھیک ہے، اس طرح آپ نے اس تویز کو لکھ لینا ہے، اسی طرح. ٹھیک ہے، اسی طرح خوبصورت کر کے لکھیں. ظاہر ہے لکھتے وقت میں ویڈیو ایڈٹ نہیں کرتا، جلدی میں لکھنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ آپ کا ٹائم بچ سکے. تو کوئی غلطی بھی ہو جائے تو معاف کر دیا کریں، اللہ بھی معاف کر دے. ہاں، پن پوائنٹ ضرور کر دیا کریں. اچھا، اب آپ نے تویز بنا لیا، یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے، اس طرح آپ نے تویز لکھنا ہے جیسے میں نے آپ کو لکھ کے دیا ہے. اس کے بعد آپ اس کو فولڈ کریں گے. فولڈ کرنے کا مطلب کہ جیسے یہ میرے پاس تویز بنا پڑا ہے کسی کے لیے. ٹھیک ہے، آپ اس کو میکسیمم فولڈ کر، جتنا آپ اس کو فولڈ کر سکتے ہیں. لکھا ہوا جو ہوگا وہ اندر والی سائڈ پہ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ لکھا ہوا ہے تویز، تو اس کو اندر والی سائڈ پہ کر کے آپ اس کو فولڈ کر دیں گے. یہ بیک سائڈ پہ بھی کوئی تویز بنا ہوا ہے، لیکن چلیں یہ تویز آپ نے فولڈ کر لیا. ٹھیک ہے، فولڈ کرنے کے بعد اس کے اوپر آپ کوئی ٹیپ کر دیں گے. اگر کوئی پاسبل ٹیپ نہ ہو تو کوئی پولی بیگ وغیرہ اچھی صاف ستھرا ہو، اس کے اوپر اچھی طرح لپیٹ لیں. اس کے بعد آپ اس کو چمڑے میں بنا لیں. اب چمڑے میں انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں تو آرام سے بن جائیں گے، لیکن یورپین کنٹری ہوگی، یو کے وغیرہ، امریکہ، کینیڈا وغیرہ، تو وہاں پہ یہ چیزیں اویلیبل نہیں ہوتی. اگر چاندی کا خول اویلیبل ہو تو اس میں ڈال لیں، لیکن پہلے موم جامہ لازمی کرنا ہے. نہیں تو پھر اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب اس کے اوپر ٹیپ کر لیں تو بلیک کلر کا کوئی کپڑا اچھی طرح ریپ کر لیں. ٹیپ لازمی کر لیں تاکہ پانی اس کے اندر نہ جائے. تو بلیک کلر کا کپڑا ریپ کر کے اس کو تویز کی شکل بنا لیں اور ڈوری کے ساتھ بچے کے گلے میں ڈال دیں. ٹھیک ہے، اور اس طرح ڈالنا ہے کہ بچہ خود بھی نہ نکالے یا کسی کو نظر بھی نہ آئے، کیونکہ تویز آپ نے چھپانا ہوتا ہے. آپ اکثر دیکھیں گے کہ لوگوں نے تویز پہنے ہوتے ہیں لیکن وہ ان کے حلق کے پاس ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ فیشن کے طور پہ بھی استعمال کرتے ہیں، تو وہ نظر میں آنے والی بات ہے. تو آپ نے تو نظر بد کی کاٹ کرنی ہے. تو اگر آپ خود ہی بچوں کے نظر میں لانا چاہیں گے تو پھر اس طرح کریں گے، ورنہ اس کو اس طرح باندھنا ہے تھوڑا سا ڈیپ کر کے کہ بچہ اتارے بھی نہ، لیکن کسی کو نظر بھی نہ آئے، پتہ بھی نہ چلے. اور بچے کو کوشش کریں سمجھائیں، لیکن اگر آپ کو ڈر ہو کہ بچہ ہی نہ اتار دے گا تو پھر اس طرح باندھیں کہ بچہ خود سے اتار ہی نہ سکے. انشاءاللہ جس بچے کے بھی گلے میں ڈالیں گے، کوئی نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، سارے مسئلوں کا ایک ہی تویز. نیت کر لیں، بچہ روتا ہے، ضد کرتا ہے، کھانا پینا نہیں کرتا، اسکول نہیں جاتا، روتا ہے، رات کو ڈرتا ہے، نظر لگی ہوئی ہے، ساری چیزوں کا ایک ہی تویز. بس نیت کر لیں، کوئی نام لکھنے کی ضرورت نہیں. آپ جس بچے کے گلے میں ڈالیں گے اسی بچوں کو انشاءاللہ شفا مل جائے گی. ان چیزوں سے وہ حفاظت میں آ جائے گا اور انشاءاللہ یہ جو مسئلے ہیں بچوں کے ٹھیک ہو جائیں گے. امید کرتا ہوں اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. بس آپ سے گزارش ہے کہ دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں مجھے اپنی دعاؤں میں، میری فیملی کو، میرے پیارے وطن پاکستان کو، اس میں بسنے والوں کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں، دنیا میں کسی بھی کونے میں ہوں، سب کے لیے دعا کیا کریں. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس کی دعا جلدی قبول فرما لے، کس کی دعا جلدی عرش پہ پہنچ جائے اور اللہ اس پر کن فرما دے. تو دعاؤں میں شامل رکھا کریں مجھے بھی. اور جو واٹس اپ نمبر لکھا آتا ہے تو مہربانی کیا کریں، اگر آپ نے کوئی ہدیتاً کام کروانا ہے تو واٹس اپ پر آ کر کال نہیں کرنی، میسیج چھوڑیں تفصیل سے. اگر آپ نے کال کرنی ہے، آپ جس مرضی کنٹری میں اور آپ کو لگتا ہے کہ مجھے فون پہ ہی بات کرنی ہے تو میسیج لکھ دیں جی مجھے فون پہ ہی بات کرنی ہے، تو پھر دیکھتے ہیں. باقی اللہ آسانی کرے. یوٹیوب پر جو بھی ویڈیو ہے آپ لکھیں اپنے مقصد کے لیے، جو بھی آپ کو تویز چاہیے. میں نے کوشش کی ہے ہر مقصد کے لیے تویز بنا دوں، تو اس کو لکھیں، انشاءاللہ تعالی ضرور فائدہ ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.